طوفانی ہوا اور ساتھ میں برف تو بہت مشکلات تھی، کیونکہ ہوا کی وجہ سے وہ برف جو تھا سنو فال وہ آنکھوں میں آ رہا تھا، تو بہت مشکلات تھی۔ اور میرے دوست جو تھے وہ تو گاڑی سے بھی نہیں اترے، میں اترا کیونکہ ہم قدرتی خوبصورتی دیکھنے کے لیے آئے تھے، اور قدرتی خوبصورتی کا کوئی جواب نہیں ہوتا ہے۔
सकते हैं, बहुत ज़्यादा तूफान यहाँ पर हुआ है, दरख्त भी सारे बर्फ़ से भरे पड़े हुए हैं, बहुत ज़्यादा तूफान है यहाँ पे, और ये लोग थोड़ा मस्ती कर रहे हैं। Manda privada.